जिंदगी से कभी प्यार ना करो, ये किसी से वफा नहीं करती। और मौत को कभी मत भूलो, ये किसी को धोखा नहीं देती। लोग कहते हैं दौलत रखो, बुरे वक्त में काम आएगी। मैं कहता हूं अल्लाह पर यकीन रखो, बुरा वक्त ही नहीं आएगा। दोस्त बनाने से पहले किसी का चेहरा मत देखें, बल्कि उसका इखलाक और चाहत को देखें, क्योंकि अगर सफेद रंग में वफा होती तो नमक हर जख्म की दवा होती। वजू से शक्ल, नमाज से अकल और कुरान से नस्ल पाक होती है। जो इबादत इखलाक और किरदार पर असर अंदाज ना हो सके, वो मुशक्कत के सिवा कुछ नहीं। घर मालो दौलत से नहीं, इखलाक से आबाद होते हैं। मट्टी के ऊपर महल बनाने की फिक्र के साथ साथ मट्टी के नीचे भी महल बनाने की कोशिश जारी रखें। बाप अमीर हो या गरीब, बेटियों के लिए उनका बादशाह होता है। कुरान जो कौमों को जिंदा करने के लिए आया था, उसे हमने मुर्दों और कब्रिस्तानों को सुनाने तक महदूद कर दिया है। हमने अपने घरों के अंदर कुरान मजीद को मुकद्दस समझकर इतना ऊंचा रख दिया है कि अब वहां तक हाथ नहीं पहुंचता। सच जितनी देर में जूते पहनता है, झूठ उतनी देर में आधी दुनिया घूम आता है। टूटा हुआ यकीन और गुजरा हुआ बचपन, यकीन मानिए कभी वापस नहीं आता। मर्द अगर दीनदार हो जाए तो दीन घर की दहलीज तक पहुंच जाता है, और अगर घर की औरत दीनदार हो जाए तो दीन नस्लों तक पहुंच जाता है। जब रिज़्क में कमी वाक़े होने लगे तो कसरत से अल्लाह से इस्तग़फ़ार किया करो। नींद को इबादत बनाने का सबसे आसान तरीका यह है कि आप बावजू होकर सोया करें। कायनात की सबसे महंगी चीज एहसास है, जो दुनिया के हर इंसान के पास नहीं होता। आंसुओं का जारी ना होना दिल की सख्ती की वजह से है। दिल की सख्ती गुनाहों की कसरत की वजह से है। गुनाहों की कसरत मौत को भूलने की वजह से है। मौत से गफलत लंबी उम्मीदों की वजह से है। लंबी उम्मीदें दुनिया से मोहब्बत की वजह से है, और दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। कायनात में कोई इतनी शिद्दत से किसी का इंतजार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदे की तौबा का करता है। और जिंदगी का सबसे बड़ा रिस्क तौबा किए बगैर सोना है। अल्लाह ताला ने औरत का रुतबा बहुत बड़ा रखा है, इतना बड़ा कि रहमत बनकर आती है और जन्नत बनकर जाती है। मायूस मत होना, अल्लाह सबसे ज्यादा मायूस कुन लम्हात में उम्मीद भेजता है। और याद रहे, सबसे ज्यादा बारिश हमेशा तरीक तरीन बादलों से होती है। दोस्ती करना इतना आसान है जैसे मट्टी से मट्टी पर लिखना, लेकिन दोस्ती निभाना उतना मुश्किल है जैसे पानी से पानी पर लिखना। जब से लोग बुजुर्गों की कम इज्जत करने लगे हैं, तब से लोग अपने दामन में दुआएं कम और दवाएं ज्यादा भरने लगे हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बार अल्लाह ताला से सवाल किया, ऐ अल्लाह, तेरे नाराज होने की क्या निशानी है? हमें कैसे पता चलेगा कि तू नाराज है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, जब तू देखे कि बारिशें बगैर मौसम के हो रही हैं, हुकूमत बेवकूफों के पास है, माल बखीलों के पास है, तो समझ लेना मैं नाराज हूं। औरत जब मोहब्बत के सफर में आंखें बंद करके चलती है तो मर्द उसकी आंखें खोल देता है, कभी धक्का देकर और कभी धोखा देकर। दुनिया में तुम्हारे लिए सबसे बदतरीन सजा ये है कि अल्लाह तुम्हारी जुबानों से अपना जिक्र रोक ले
کچھ رشتے کرائے کے مکان کی طرح ہوتے ہیں، انہیں جتنا مرضی سجا لو، چمکا لو اور دیکھ بھال کر لو، وہ کبھی اپنے نہیں ہوتے۔ ہر اس لڑکی کے لیے جو اپنے ارد گرد لڑکوں کا ہجوم دیکھ کر فخر محسوس کرتی ہے، یاد رہے مکھیوں کی کثرت گندگی کی دلیل ہے۔ اپنا فائدہ سوچے بنا سب کے ساتھ اچھا کریں، کیونکہ جو لوگ پھول بیچتے ہیں ان کے ہاتھ میں خوشبو رہ جاتی ہے۔ اگر کوئی مجھ سے محبت کرے یا نفرت، دونوں میرے حق میں بہتر ہیں، کیونکہ اگر نفرت کرے گا تو میں اس کے دماغ میں بس جاؤں گا، اور اگر محبت کرے گا تو دل میں بس جاؤں گا۔ ہم اس دنیا میں یوں رہتے ہیں جیسے کبھی جائیں گے ہی نہیں، اور پھر یوں خاموشی سے چلے جاتے ہیں جیسے تھے ہی نہیں۔ اللہ بہتر کرے گا، یہ وہ الفاظ ہیں جن سے انسان کی آدھی پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ کچھ لوگ جب روتے ہیں تو اس لیے نہیں کہ وہ کمزور ہوتے ہیں، بلکہ اس لیے کہ مضبوط رہتے رہتے تھک جاتے ہیں۔ جو انسان عبرت سے بھی نہ سمجھے اور دلائل بھی نہ مانے تو قیامت خود بتائے گی قیامت کیوں ضروری تھی۔ بھروسہ خود پر کرو تو طاقت بن جاتی ہے، دوسروں پر کرو تو کمزوری بن جاتی ہے۔ جب آپ کچھ بھی نہ کر سکیں تو اپنی دعاؤں میں اضافہ کرتے رہیں، کیونکہ اللہ کے سوا کوئی آپ کو کچھ نہیں دے سکتا۔ جہاں عزت، سچائی، خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی تمہاری بہترین ساتھی ہے۔ جس انسان میں ذاتی صفات نہ ہو وہ اپنے لباس سے لے کر اپنے مکان تک ہر شے کی تعریف چاہتا ہے۔ طاقت انسان کو بدلتی نہیں ہے، بس اس کا نقاب اتار کر اس کا اصلی چہرہ ظاہر کر دیتی ہے۔ صرف ایک غلطی کی دیر ہے، لوگ بھول جائیں گے کہ آپ کتنے شاندار انسان تھے۔ خشک رویہ رکھنے والا اس درخت کی مانند ہے جو پھولوں اور پھلوں سے محروم ہو، نہ بیٹھنے والے کو سایہ دے اور نہ نظر ڈالنے والے کو خوشی دے۔ عمر کی اونچائیوں پر چڑھتے ہوئے انسان یہ بات بھول جاتا ہے کہ وہ در حقیقت قدم با قدم 2 گز زمین میں اتر رہا ہے۔ کبھی کبھی اپنے بہترین دوست سے بات کرنا آپ کا واحد علاج ہوتا ہے۔ اللہ کی محبت ایک سمندر کی طرح ہے، آپ اس کا آغاز تو دیکھ سکتے ہیں لیکن اختتام نہیں۔ 5 چیزیں ہمیشہ قبول کرو۔ نمبر 1، نصیحت کی بات چاہے کڑوی ہو۔ نمبر 2، غریب کی دعوت چاہے تکلیف ہو۔ نمبر 3، نیک بیوی کی محبت چاہے بدصورت ہو۔ نمبر 4، بھائی کا عذر چاہے دل نہ مانے۔ اور نمبر 5، دوست کا ہدیہ چاہے حقیر ہو۔ 5 چیزوں سے ہمیشہ دور بھاگو۔ نمبر 1، امیر سے جب وہ بھوکا ہو جائے۔ نمبر 2، کمینے سے جب وہ امیر ہو جائے۔ نمبر 3، نشہ بازوں کی محفل سے۔ نمبر 4، فحش ناولوں اور رسالوں سے۔ نمبر 5، تہمت کی جگہ سے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، تمام رشتوں میں سب سے کمزور رشتہ تمہارے جسم اور تمہاری روح کا ہے، نہ جانے کس وقت اور کہاں ٹوٹ جائے۔ 5 چیزیں ہمیشہ پی لیا کرو۔ نمبر 1، بیماری میں دوا۔ نمبر 2، دشمن کے سامنے آنسو۔ نمبر 3، بے موقع غصہ۔ نمبر 4، جس دریا سے گزرے اس کا پانی۔ نمبر 5، اور رات کو سوتے وقت تھوڑا گرم دودھ۔ اپنی زندگی میں 4 چیزوں کو کبھی مت توڑیے۔ نمبر 1، بھروسہ۔ نمبر 2، وعدہ۔ نمبر 3، تعلق۔ نمبر 4، دل۔
کیونکہ جب یہ ٹوٹتے ہیں تو کچھ آواز نہیں کرتے، لیکن درد بے پناہ ہوتا ہے۔ 5 چیزیں کبھی بیان نہ کرو۔ نمبر 1، بے تحقیق بات اپنی زبان سے۔ نمبر 2، اپنی خوبیاں۔ نمبر 3، کمزور کے سامنے اس کی کمزوری۔ نمبر 4، خود غرض کے سامنے اپنی مصیبت۔ نمبر 5، بیوی کے سامنے غیر عورت کی تعریف۔ 3 طریقوں سے پریشانی خوشی میں بدل جاتی ہے۔ نمبر 1، خاموش رہنا۔ خاموش رہنے سے پریشانی کم ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، صبر کرنا۔ صبر کرنے سے ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، شکر کرنا۔ شکر کرنے سے خوشی میں بدل جاتی ہے۔